अब अगर कोई कहता है कि नहीं मैं तो करूंगा, अल्लाह फरमाता है फिर मैं उसको जंग का चैलेंज देता हूँ। बहुत सारे उमूर हैं, गलतियां हैं, लेकिन अल्लाह ने किसी को जंग का चैलेंज नहीं दिया। पूरा कुरान उठा लीजिए, सिर्फ एक सूदखोर है जिसको उसने जंग का चैलेंज दिया। और अल्लाह जिसको जंग का चैलेंज देता है, फिर अल्लाह की खुफिया तदबीर उसको जकड़ ली, और फिर वो एक वक्त आके कहता है, फिर इतना रोता है, चीखता, लेकिन कोई हल नहीं होता। तो अल्लाह की खुफिया तदबीर से बचने के लिए ज़राए भी हलाल हों और नियत भी जो है, अहदाफ भी ये हो। लेकिन अगर हदफ ये हो गया कि मेरे पास दौलत ज़्यादा होगी तो मैं इशरत करूँगा, तो या ये नीयत हुई कि मेरे पास दौलत हुई तो मैं अपने ख़ानदान, बरादरी, हमारे पंजाब में कहते हैं शरीका, उसमें मैं बड़ा नुमाया हो जाऊँगा, उस पर तफाखुर करूँगा, ये अगर मकसद हो जाए तो हलाल ज़राए से कमाया हुआ रिज़्क हलाल तो होगा, वो हराम नहीं होगा, लेकिन वो बातन को उजाड़ देगा और वो वबाल बनेगा और वो माल मुसीबत बनेगा और वो आखिरत के नुकसान का सबब बनेगा। बतदरीज वो दीन से दूर हटा देगा और वो पक्का दुनियादार बना देगा। तो इसलिए हमें इन तीन अहदाफ के अलावा चौथा कोई हदफ नहीं तय करना चाहिए। पहला हदफ अपने आप को सवाल से बचाना, दूसरा हदफ कि अपने बच्चों की और अपने मातहत जो जिनकी कफालत हमारे ज़िम्मे है उनकी सही सही कफालत कर, वो जितनी मर्जी कुशादा की जाए उसमें कोई हरज नहीं। याजिब अला साहिबिल माल अन युस्सिअ अला याले, सैयद अली मुर्तज़ा फरमाते हैं कि वो लाज़िम है साहिब माल पे कि वो वुसअत के साथ, कुशादगी के साथ अपने बच्चों की कफालत करे। बल्कि मा वादा फी ये बड़ा फैया सदाका, फरमाया जो तुम लुकमा कमा के बीवी के मुंह में रखते हो वो भी सदका लिखा जाता है, उसका भी तुम्हें सवाब मिलता है, उसका भी तुम्हें अजर मिलता है, उसका भी तुम्हें सिला अल्लाह के यहाँ से नसीब होता है। आप जब राह खुदा में खर्च करते हैं, जो आप अपनी औलाद पे खर्च करते हैं, माँ बाप के खर्च करते हैं, दोस्तों पे खर्च करते हैं, वो सदका नाफिला होता है। और जो गुरबा और मसाकीन पे खर्च करते हैं वो दो तरह का होता है, सदका नाफिला भी होता है, वाजिबा भी होता है। सदका वाजिबा सिर्फ ज़कात है, मन्नत का है, या इस तरह के जो सदकात हैं। तो जो हम अपने बीवी बच्चों पे खर्च करते हैं वो सदका नाफिला है। और सदका नाफिला में ये बेहतरीन सदका है कि आप अपने बच्चों पे खर्च करें, उनको कुशादगी दें, उनको वुसअत दें, उनकी ज़रूरियात को पूरा करें, और ये अल्लाह के नज़दीक तुम्हारे लिए अजर का सबब है। और अपनी बीवी को तुम जब जो है वो नवाजते हो, देते हो, वो खुश होती है, तो उसकी खुशी तुम्हारे लिए अल्लाह की रहमत है ना। उसका कुछ लोग जो है वो बाकी लोगों को तो बहुत खुश रखते हैं, लेकिन घर के किफाफ के अंदर जो है वो ज़रा घुटन रखते हैं, कुशादगी नहीं करते, और घर के माहौल के अंदर घुटन होती है, तो उससे उस घुटन की वजह से अल्लाह ताला की रहमतें उनसे रूठती। इसलिए घर में कुशादगी पैदा करने का हुक्म है। और तीसरी नियत वही मैंने बताई कि अल्लाह अगर ज़्यादा दे, ज़रूरत से ज़्यादा। देखिए, हर वो जानवर जिसका ज़रूरत से ज़ायद दूध होता है उसका दूध हमारे लिए हलाल है। भैंस का दूध है वो औरों के लिए हलाल है, गाय का दूध। और जिस जानवर का दूध उसकी ज़रूरत से ज़्यादा नहीं होता, बमुश्किल उसके बच्चे पीते हैं, तो वो हमारे लिए हलाल नहीं रखा गया। तो जिसको उसकी ज़रूरत से ज़्यादा दे तो वो चाहे कि औरों को बांटे, और लोगों के लिए जो है वो सदकात और खैरात और ज़रूरत हो, अपने कारोबार में भी लगाए, लेकिन औरों को भी दे। और जब वो राह खुदा में खर्च करेगा तो अल्लाह ताला जल्ला शानू उसको बरकत अता करे। तो ये जो कारोबार के ज़राए होते हैं ये अल्लाह की रिज़ा का सबब हो सकते हैं। एक मौका आया कि जब ग़ज़वा तबूक के लिए सहाबा ने हुज़ूर ने सहाबा से फंड मांगा, तो उन्होंने जब पेश किया तो सहाबा में से जो गरीब थे उन्होंने कहा कि ज़हब अहलुद दुसूर फिल उजूर, कि जो अहले दुसूर हैं, जो मालदार हैं, वो तो अजर में हमसे बढ़ गए और हम बहुत पीछे रह गए। उन्हें हसरत हुई। आका करीम अलैहिस्सलाम ने गुलाम आज़ाद करने की तरगीब दी, तो सबसे ज़्यादा गुलाम आज़ाद किए थे हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला। 1, 2, 4, 10 गुलाम नहीं, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में 30,000 गुलाम आज़ाद, बिल्कुल ज़ीरो से शुरू हुए थे, ज़ीरो से। जब मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो हुज़ूर ने मवाक़ात कायम की, एक अंसारी को और एक मुहाजिर को जोड़ दिया, कहा ये तुम्हारा भाई है, इसको तुमने स्टैंड करना, खड़ा करना। तो उन्होंने आधे आधे माल दे दिए, लेकिन हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ का जो अंसारी भाई था उसने कहा जनाब मैं क्या पेश कर सकता हूँ। उसने कहा मेरे भाई तू मुझे बाजार का रास्ता दिखा दे, अगला काम मैं जानू, मेरा काम से। तो जो हाथ से काम करने वाले होते हैं, मेहनती होते हैं, अल्लाह ताला उन्हें सरफरूख करता है। तो अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को वो बाजार ले गए और बाजार की नोयत समझा दी कि इस वक्त मंडी में ये तेज़ है और ये कमज़ोर है और यहाँ के हालात और मिजाज। कहा बस आप अब घर जाइए, अब मैं जानू और बाजार जाऊँ। फिर हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ जो बिल्कुल ज़ीरो से शुरू हुए थे, जब उनका विसाल हुआ 30,000 गुलाम तो उन्हें ज़िंदगी में आज़ाद किए,
اس کے علاوہ دیگر مدات میں بھی خرچ کیا. اور جب آپ کا وصال ہوا تو 4 ازواج تھی، ان کی اولادیں تھیں. آپ نے اپنے مال کا تیسرا حصہ راہ خدا میں خیرات کرنے کی وصیت کی. باقی 2 حصوں میں اولادوں کو دیا گیا، بیٹیوں کو بیٹوں کو دیا گیا. 8واں حصہ خاتون کا ہوتا ہے، بیوی کا ہوتا ہے. وہ 8واں حصہ جو ازواج کا تھا وہ ازواج میں تقسیم کیا. اس میں باغ بھی تھے، کھجوریں بھی تھیں، اس میں جو ہے وہ گھوڑے بھی تھے، اس میں اونٹ بھی تھے، اور بہت کچھ تھا، زمینیں جائیدادیں بھی تھیں. صرف جو سونے کی مد میں چیز تھی، سونا بڑا تھا، اس کو 4 بیویوں میں 8واں حصہ جو تھا تقسیم کرنے کے لیے مزدور کلہاڑوں سے صبح کے وقت کاٹنے لگے، ظہر تک کاٹتے رہے. یہ اس شخص کی کہانی ہے کہ جو بازار کا راستہ دیکھ کے پھر خلوص سے وہاں محنت کرتا ہے. تو اللہ سے مانگو عبد الرحمن بن عوف کی دولت قارون نہیں، مالک دولت عثمان عطا. اللہ فراوانیاں دے، وسعتیں دے، لیکن ان نیتوں پر کھڑے رہیں کہ اللہ اگر دے تو ہم اپنی ضرورت پوری کر کے، اپنے بچوں کی ضرورت پوری کر کے، جو زائد ہوگا ہم اپنے کاروبار کو بھی آگے لے جانے کی کوشش کریں گے. لیکن جہاں ضرورت ہوگی، غربا میں، مساکین میں، اراملہ میں، مساجد میں، مدارس دینیہ میں، دیگر مدات کے اندر وہاں خرچ کر کے ہم اللہ کی رضا جوئی پائیں گے. اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جو تاجر ہیں قیامت کے دن فجار کی شکل میں کھڑے ہوں گے. جب قیامت کے دن تاجر یحشرون تجار الفجار، جو تجار ہیں، کاروبار کرنے والے لوگ ہیں، قیامت کے دن جب لائے جائیں گے تو بصورت فاسق فاجر وہ کھڑے کیے جائیں گے. الا من اتقى وبر وصدق، 3 چیزیں حضور نے فرمائی. ہاں مگر جس نے تقوی اختیار کیا، جو نیکی کرتا رہا اور سچ بولتا رہا، جس کے اندر یہ 3 وصف ہوئے تو وہ فجار کی فہرست میں نہیں ہے، ورنہ کاروباری لوگ فرمایا فجار کی فہرست میں کھڑے ہوں. تو 3 طرح کے جو ہیں وہ لوگ ہیں. ایک وہ کہ جو اپنے کاروبار کے اندر حرام حلال، امن الحلال امن الحرام. حضور نے فرمایا قرب قیامت میں ایسا دور آ جائے گا کہ لوگ یہ نہیں سوچیں گے یہ جو رزق ہم اکٹھا کر رہے ہیں یہ حلال ذریعے سے آ رہا ہے یا حرام ذریعے سے آ رہا ہے. ان کا مقصد صرف رزق اکٹھا کرنا اور امیر بننا. قدریں پامال کریں گے اور جو ہے وہ اخلاقیات کا دامن چھوڑیں گے، دوستیاں قربان کر دیں گے، رشتہ داریاں توڑ دیں گے اور سب کچھ کر دیں گے. دولت ملنی چاہیے، ایک وہ طبقہ ہوگا. تو فرمایا یہ فجار کی صف میں کھڑے ہوں گے. دوسرا طبقہ وہ ہے کہ جو اچھائی سے کاروبار کرنا چاہتا ہے لیکن کاروباری حالات کی وجہ سے کبھی کبھی ان سے اونچ نیچ ہو جاتی ہے. تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ میں ان کو وصیت کرتا ہوں کہ وہ صدقہ کیا کریں. جب وہ صدقہ کیا کریں گے تو ان کی کوتاہیوں کا کفارہ بن جائے. اور تیسرا وہ طبقہ اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ جو بالکل صحیح طریقے سے تجارت کرتا ہے، اونچ نیچ نہیں ہونے دیتا اور اپنے مال میں آمیزش نہیں ہونے دیتا اچھے طریقے سے، اس کے بارے میں میرے حضور نے فرمایا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. قیامت کے دن وہ نبیوں کے ساتھ کھڑے ہوں، شہیدوں کے ساتھ کھڑے. تو ایک طبقہ تو برباد طبقہ ہے جو پکا دنیا دار بن جاتا ہے، جس کی ترجیحات ہی دولت کو جمع کرنا ہے، اخلاقیات پامال کرتا ہے، اقدار پامال کرتا ہے اور حلال حرام کی تمیز اس میں نہیں رہتی ہے. اور ایک طبقہ وہ ہے کہ جو کوشش کرتا ہے لیکن کبھی کبھی کوتاہی ہو جاتی ہے تو وہ صدقے سے اس کا مداوع کرے. اور تیسرا طبقہ وہ کہ جو اپنے معاملات کو بالکل خوبصورتی کے ساتھ، اچھے انداز کے ساتھ رکھے اور وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کا بھی خیال رکھے. اللہ کے محبوب علیہ السلام کا ایک صحابی ہے، تو وہ گھوڑا لے کر بیچنے بازار آیا تو ایک صحابی گزرتے ہوئے رکے، پوچھا بیچتے ہو؟ کہا ہاں. کتنے کا؟ کہا میں اس کو 500 درہم میں بیچتا ہوں. انہوں نے کہا جس طرح کوئی چیز خریدی جائے تو اس کو چیک کیا جاتا ہے، تو عرب گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے سواری کر کے اس کی چال دیکھتے تھے اور پھر اس کی قیمت لگاتے تھے. تو جب انہوں نے اس گھوڑے کے اوپر بیٹھ کے اس کو دوڑایا تو سمجھے کہ یہ تو بہت مہنگا ہے، یہ 500 کا بیچ رہا ہے. خیر واپس آئے تو کہا کہ یہ کتنے کا؟ کہا 500 کا. کہا 600 لیتے ہو؟ کہا لے لو، دے دو 600 دے دو، مجھے اور کیا چاہیے. پھر کہا 700 لوگے؟ تو کہا مجھے اور کیا چاہیے، 700 دے دو. کہا تمہارا گھوڑا ویسے 800 کا ہے. انہوں نے کہا ہاں میرا گھوڑا 800 کا ہے. تو کہا تم 500 کا کیوں بیچ رہے ہو؟ کہا میں مجبور ہوں اور میں نے بیٹی کی شادی کرنی تھی اور میں اس لیے بیچ رہا ہوں. اس آج کل وہ کہتے ہیں نا پراپرٹی پہ یہ بندہ پھنسا ہوا ہے ورنہ یہ اتنے کا سودا نہیں ہے. تو اس نے کہا میں پھنسا ہوا ہوں تو اس لیے 500 کا بیچ رہا ہوں. تو اس نے کہا کہ تم 800 کا کیوں لے رہے ہو؟ جب تمہیں 500 کا مل رہا ہے تو تم 800 کا کیوں لے رہے ہو؟ کہا کہ ہمارے رسول نے ہمیں سودا خریدنے کا حکم دیا ہے، کسی کی مجبوریاں خریدنے کا حکم نہیں. تو اپنی تجارت کو بعض اوقات کوئی پھنس گیا ہے
تو اس کی مدد کرو، بلکہ اس کو 4 آنے زیادہ دے کے اس کو کھڑا کرنے کی کوشش کرو. اگر کل وہ پھنسا ہے تو آج وہ پھنسا ہے تو کل آپ ہی تو پھنس سکتے ہو. تو اس لیے اپنے معاملات کو ستھرا رکھا جائے اور اپنے معاملات کی پاکیزگی کا خیال رکھا جائے. اب یہ وقت نہیں ہے کہ اس عنوان سے اور بھی کچھ عرض کروں. 2 باتیں اور عرض کر دیتا ہوں کہ اگر آپ چاہیں کہ آپ کے کاروبار میں وسعت ہو تو ایک ایسا نسخہ دیتا ہوں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، جب ان کا آخری وقت آیا حضرت عبداللہ ابن مسعود کا، زندگی اور موت کی کشمکش تھی، تو حضرت عثمان غنی ان کا حال پوچھنے آئے. تو جب وہ واپس رخصت ہونے لگے تو اشرفیوں کی 2 تھیلیاں حضرت عبداللہ ابن مسعود کو پیش کی اور کہا کہ حضرت یہ رکھ لیجئے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود کہنے لگے کہ مجھے تو ان کی ضرورت نہیں ہے، تو آپ مجھے کیوں دے رہے ہیں؟ تو حضرت عثمان نے کہا کہ حضرت آپ کو ضرورت تو نہیں ہوگی، لیکن آپ کی بیٹیاں ہیں تو ان کے کام آ جائیں گی، تو آپ اس کو رکھ لیجئے. تو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میری بیٹیوں کو بھی اس کی ضرورت نہیں ہے. کہا وہ کیوں؟ تمہاری بیٹیاں ہیں تو ان کو تو ضرورت ہوگی اس کو اپنی زندگی کے اندر. کہا میری بیٹیوں کے پاس ایک ایسا عمل ہے کہ ان کے ہوتے ہوئے اشرفیوں کی ضرورت نہیں ہے. کہا وہ کیا؟ کہا میں نے خود اپنے کانوں سے رسول اللہ سے سنا ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود کہنے لگے میں نے خود اپنے کانوں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ جو شخص روزانہ سورہ واقعہ کی تلاوت کرتا ہے اس کو مالی پریشانی نہیں آ سکتی.